Bismillahirrahmanirrahim. Dear students of class 8th, today we are going to solve the exercise and question answers of the first unit. The title of the unit is the Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam's justice. The first question is, describe an event of justice from the life of Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam from the text. इस लेसन में से कोई एक ऐसा वाक़या बताएं जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसाफ को कायम किया हो. आंसर. Once a Quraysh woman was found guilty of stealing. Some people wanted to save her from punishment in order to protect the honor of the family of Quraysh. एक दफ़ा एक कुरैश औरत चोरी के इल्ज़ाम में पकड़ी गई. कुछ लोग ये चाहते थे कि उसको सज़ा से बचा लिया जाए ताकि कबीला कुरैश की इज्जत पर हर्फ ना आए. When Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam identified their intentions, he became very angry and said, Bani Israel was ruined because of this. They applied law to the poor and forgave the rich. जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी नीयतों का इल्म हुआ तो वो बहुत नाराज हुए और उन्होंने कहा कि बनी इसराइल इसी वजह से तबाह हो गए थे. बनी इसराइल यहूद का एक कबीला है, सबसे बड़ा कबीला बनी इसराइल ही था यहूदियों का. और वो किस वजह से तबाह हुए थे? वो इस वजह से तबाह हुए थे कि वो गरीबों पर कानून अप्लाई करते थे, गरीबों को तो सजा देते थे और अमीरों को माफ कर देते थे. बेटा, जब भी आपने कोटेशन लिखनी है यानी किसी के अल्फाज कोट करने हैं तो वो कोटेशन मार्क्स के बीच में लिखने हैं. ये देखिए, सेड के बाद कॉमा आएगा, फिर उसके बाद कोटेशन मार्क्स बिगिन, और इसी तरह जहां पर कोटेशन खत्म होती है वहां पर कोटेशन मार्क्स क्लोज होंगे और फिर फुल स्टॉप आएगा. जब भी आप किसी की कही हुई बात उसी के अल्फाज में कोट करते हो तो यू ऑलवेज पुट दैट स्टेटमेंट इनसाइड कोटेशन मार्क्स. क्वेश्चन नंबर 2. व्हाट इज रिफर्ड टू एज अ पीस ऑफ फायर बाय द हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अ पीस ऑफ फायर का मतलब है आग का टुकड़ा. तो इस लेसन में कौन सी चीज को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आग का टुकड़ा करार दिया है? आंसर. Any attempt to gain a favor or deceiving a judge to get a positive decision is referred to as a piece of fire by the Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. जज के फैसले को अपने हक में करवाने की कोई भी कोशिश, चाहे वो जज को धोखा देकर की जाए या जज को कोई लालच और रिश्वत देकर की जाए, उसको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आग का टुकड़ा करार दिया है और आग के टुकड़े की बराबर करार दिया है. Question number 3. Why was an inquiry initiated by Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam while resolving the land dispute? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ज़मीन के झगड़े को इस लेसन में निपटाया था. तो आपने ये बताना है कि वो ज़मीन के झगड़े में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंक्वायरी क्यों करवाई थी. इसका आंसर है, बिफोर इस्लाम देयर वाज नो रिटन लॉ टू बी टेकन एज अ बेसिस फॉर इम्प्लीमेंटेशन ऑफ जस्टिस. इस्लाम के आने से कबल अरब कबाइल में कोई लिखा हुआ कानून मौजूद नहीं था जिसकी बुनियाद पर झगड़ों के फैसले किए जाते. रिजॉल्विंग कॉन्फ्लिक्ट्स वाज लेफ्ट टू द डिस्क्रिशन ऑफ जजेस. इसलिए झगड़े निपटाना, रिजॉल्विंग का मतलब होता है निपटाना, झगड़े को हल करना, कॉन्फ्लिक्ट्स झगड़ा, डिस्क्रिशन मर्जी, डिस्क्रिशन ऑफ जजेस ये जजेस की मर्जी पर छोड़ दिया गया था, काजी की मर्जी पर छोड़ दिया गया था और कोई लिखा हुआ कानून मौजूद नहीं था. फॉर दिस रीजन द वीक वर नॉट गिवन देयर राइट एंड वर फाउंड गिल्टी. इस वजह से जो कमजोर थे वो अक्सर अपना हक नहीं ले सकते थे और अक्सर उनको कसूरवार समझा जाता था. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेस्ड द जस्टिस सिस्टम ऑन द प्रिंसिपल टू गिव अ पर्सन हिज or her due no matter whatever his or her stature may be. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसा इंसाफ का निज़ाम मुतारिफ करवाया जिसमें हर मर्द और औरत को, चाहे वो जिस भी माशी तबके से, माशरती तबके से ताल्लुक़ रखता हो, उसको उसका हक मिल जाए. बेटा, जब ये हिज और हर इस तरह से लिखा जाता है, हिज और ऑब्लिक हर, इसका मतलब होता है मर्द और औरत दोनों पर यह बात लागू होती है. That is why he initiated an inquiry about the ownership of the cottage of two brothers. और इस वजह से उन्होंने एक इंक्वायरी करवाई, एक सहाबी रजी अल्लाह ताला अन्हु को मुकर्रर किया कि आप इस कॉटेज के झगड़े का, जो कि दो भाइयों के दरमियान एक झगड़ा था, उसकी बाकायदा तफ्तीश करें, तहकीक करें और फिर उन्होंने फैसला दिया.
Question number 4. How does the Holy Quran emphasize justice? कुरान पाक में हमें इंसाफ के बारे में क्या बताया गया है? Answer. The Holy Quran instructs the Muslims to maintain justice even when dealing with their enemies. Holy Quran मुसलमानों को इंसाफ कायम करने का हुक्म देता है अगरचे कि वो अपने दुश्मनों से भी डील कर रहे हों. O you who believe, be maintainers of justice and bearer of witness for the sake of Allah. O you who believe का मतलब है कि ए मोमिनो. आपने अक्सर कुरान मजीद में भी इस तरह का पढ़ते हुए सुना होगा कि रसूल अल्लाह पाक ने मोमिनों से खिताब किया, उनसे खिताब किया जो ईमान ले आए हैं. ए ईमान वालों, इंसाफ के कायम करने वाले बनो और अल्लाह के हक में सच्ची गवाही देने के लिए आगे बढ़ो. Let not hatred of people incite you to act unjustly. ऐसा ना हो कि लोगों की नफरत तुम्हें इस बात पर मजबूर कर दे या इस बात पर उभार दे कि तुम गैर मुनसिफाना तरीके से अमल करने लग जाओ. Be just. हमेशा इंसाफ पर कायम रहना. This is near to righteousness. ये हक के ज्यादा करीब है. Righteousness कहते हैं सच्चाई का रास्ता, हक का रास्ता. तो इंसाफ पर कायम रहना हक के ज्यादा करीब है. एंड फियर अल्लाह, और अल्लाह से डरते रहो. श्योरली ही इज अवेयर ऑफ व्हाट यू डू. एंड फियर अल्लाह, श्योरली ही इज अवेयर ऑफ व्हाट यू डू. और अल्लाह से डरते रहो, बेशक अल्लाह ताला हर उस चीज से वाकिफ है जो तुम करते हो. ये सूरह अल-माइदा में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को इंसाफ के बारे में हुक्म दिया है कि तुम लोगों की नफरत में इतना ज्यादा हद से आगे ना बढ़ जाओ कि गैर मुनसिफाना तरीके से अमल करने लगो, बल्कि अल्लाह के लिए हक की सच्ची गवाही दो और हमेशा इंसाफ पर कायम रहो. क्वेश्चन नंबर 5. व्हाट इज द मेन आइडिया ऑफ द लेसन? इसका आंसर है दिस लेसन रिवॉल्व्स अराउंड द आइडिया ऑफ इम्पोर्टेंस ऑफ जस्टिस फॉर एवरीवन, बी इट पुअर और रिच, डोमिनेंट और ऑप्रेस्ड. इस लेसन का बुनियादी ख्याल ये है, मरकजी ख्याल ये है कि इंसाफ हर एक के लिए मुयस्सर होना चाहिए, चाहे वो अमीर हो या गरीब, जालिम हो या मजलूम, पिसा हुआ हो तबके के माशरे के पिसे हुए तबके से ताल्लुक रखता हो या अमीर तबके से ताल्लुक रखता हो, इंसाफ उसको मिलना चाहिए. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम स्ट्रिक्टली रिजेक्टेड द कॉन्सेप्ट ऑफ इनजस्टिस बिकॉज ऑफ नेपोटिज्म एंड इलीगल मीन्स. हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से इस बात की नफी की और इस बात से मना किया कि नेपोटिज्म कहते हैं बेटा अकरबा परवरी को, जब अपने रिश्तेदारों के साथ फेवरेटिज्म का सलूक किया जाए, अपने रिश्तेदारों को उनके हक से ज्यादा दिया जाए और दूसरों का हक मारा जाए. और इल्लीगल मीन्स गैर कानूनी जरिए. तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सख्ती से इस बात की तरदीद की कि कोई भी शख्स अकरबा परवरी करे या गैर कानूनी तरीकों से दूसरों का हक मारे. What role can justice play in our lives? Answer to this question will be written by the students. Hints are given on the next slides. बेटा आप अब माशाल्लाह 8th क्लास के स्टूडेंट्स हैं. आपके लिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की हिंट्स अगली स्लाइड पे लिखी हुई हैं. उन हिंट्स को सामने रख के ये क्वेश्चन आपने खुद लिखना है. क्वेश्चन है What role can justice play in our lives? आपने थोड़ी देर बैठ के ये सोचना है कि अगर हमारे माशरे में इंसाफ ना हो तो फिर हमारी जिंदगियों पर कैसे असर होगा, या अगर हमारे माशरे में इंसाफ आसानी से मुयस्सर हो तो फिर हमारी जिंदगी में क्या मुस्बत असर होगा. दोनों चीजों के बारे में सोचना है, मुस्बत असर भी और मनफी असर भी. पहली हिंट जो आपको दी गई है वो ये है कि जस्टिस इन एजुकेशनल सिस्टम. मिसाल के तौर पर अगर आपको लगता है कि एजुकेशनल सिस्टम में ही इंसाफ नहीं है, आप ज्यादा मेहनत कर रहे हैं लेकिन आपको अपनी मेहनत का फल नहीं मिल रहा और एग्जाम्स में रिजल्ट में आपके साथ नाइंसाफी हो रही है, तो वो आपकी जिंदगी पर एक मनफी असर है. आपने इस चीज को जहन में रख के 1 या 2 लाइंस में इसका आंसर लिखना है. दूसरा पॉइंट, अवेलेबिलिटी ऑफ ऑल बेसिक फैसिलिटीज. तमाम इंसानों को बुनियादी ज़रूरतें किसी भी माशरे में मिलना, ये भी इंसाफ का तकाजा है कि तमाम इंसानों को बुनियादी सहूलतें मिलें. तो इस पॉइंट को भी आपने डिस्कस करना है. थर्ड पॉइंट, इक्वल जॉब अपॉर्चुनिटीज फॉर इकोनॉमिक प्रोग्रेस. सब लोगों को
نوکری کے برابر مواقع ملنے چاہیے اور اس معاملے میں بھی انصاف ہونا چاہیے. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ رشتہ داری کی بنیاد پر یا سفارش کی بنیاد پر یا رشوت کی وجہ سے کسی کو آسانی سے نوکری مل جائے اور دوسری کو نہ ملے. یہ 3 ہنٹس آپ کو دی ہیں. ان تینوں ہنٹس کو یعنی جسٹس ان ایجوکیشنل سسٹم, availability of all basic facilities in a society and equal job opportunities, ان کو ذہن میں رکھ کے آپ نے یہ بتانا ہے کہ اگر ان تینوں شعبوں میں ہمیں انصاف نہ ملے یا انصاف ملے تو دونوں صورتوں میں ہماری زندگی پہ کیا اثر ہوتا ہے. بیٹا اس سے گھبرانا نہیں ہے, اب آپ بڑی کلاس میں ہیں اور یہ آپ کو ہنٹس بھی بہت کلیئر دے دیے ہیں, اس لیے یہ تھوڑا سا کریٹو رائٹنگ کا کام ہے, یہ آپ نے خود کرنا ہے اور اس کی تصویر پھر کھینچ کے بھیجنی ہے. اب چلتے ہیں جی ایکسرسائز کی طرف. پہلا کوشچن ہے کمپلیٹ دا اسٹیٹمنٹ. پہلی اسٹیٹمنٹ آپ کے لیے بک میں سالو کی ہوئی ہے. اٹ از امپورٹنٹ ٹو ٹریٹ ادرز ود جسٹس اینڈ فیئرنیس. آپ نے یہ بتانا ہے کہ آپ اس اسٹیٹمنٹ سے اگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اس طرح کے کوشچنس کو کہتے ہیں انالیٹیکل کوشچنس, جس میں آپ نے تھوڑا سا اینالائز کرنا ہوتا ہے, تھوڑا سا سوچنا ہوتا ہے. بک میں آپ کو اسٹیٹمنٹ دی ہوئی ہے کہ یہ اہم ہے کہ انصاف اور فیئرنیس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ سب لوگوں کو برابری کے ساتھ ان کے ساتھ سلوک کیا جائے. تو یہ ضروری ہے یا ضروری نہیں ہے, آپ اس سے ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں. اگر آپ ایگری کرتے ہیں تو آپ ڈس ایگری لفظ کو کاٹ دیں, اور اگر آپ ڈس ایگری کرتے ہیں تو آپ ایگری لفظ کو کاٹ دیں. ہم نے یہاں پر ڈس ایگری کو کاٹ دیا ہے اور اسٹیٹمنٹ اس طرح سے پوری کی ہے. I agree because this is Allah's command and it helps us to achieve a peaceful society. میرا خیال ہے کہ یہ اسٹیٹمنٹ بالکل ٹھیک ہے اور میں اس سے ایگری کرتی ہوں, میں اس سے متفق ہوں, کیونکہ یہ اللہ کا حکم بھی ہے اور اس کے ذریعے ہم ایک پرامن معاشرہ بنا سکتے ہیں. دوسرا ہے we live in a fair and just society. Do you agree or do you not agree? اس کے بارے میں تھوڑا سا سوچیں کہ آپ اس سے ایگری کرتے ہیں کہ نہیں, ہمارا معاشرہ ایک انصاف سے بھرپور, انصاف آسانی سے ملتا ہے ہمارے معاشرے میں یا نہیں ملتا. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اس کے بارے میں آپ کو ہنٹ نیچے دی ہوئی ہے. آل سٹیزنز آف پاکستان ایکول بائی لا. تھوڑا سا اس کا جملہ بنانے کی کوشش کریں کہ آپ یہ ریڈ کلر میں جو ہنٹ لکھی ہوئی ہے اس کو استعمال کر کے ایگری اور ڈس ایگری میں سے کوئی ایک چوز کر کے کس طرح سے جملہ بنائیں گے. ریونج کین سم ٹائمز بی جسٹیفائڈ. ریونج کہتے ہیں بیٹا انتقام کو, تو بعض دفعہ انتقام لینا ٹھیک ہوتا ہے. اب آپ اس بات سے ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں؟ آپ کو ہنٹ دی ہوئی ہے کہ اگر مثال کے طور پر بعض دفعہ انتقام لینا ضروری ہو جاتا ہے, اگر کسی کا خدا نخواستہ ناحق قتل ہوا ہے تو اگر قاتل کو سزا نہیں ملے گی, اس سے انتقام نہیں لیا جائے گا, تو باقی ظالم لوگوں کی بھی ہمت بڑھے گی اور اس طرح معاشرے میں فساد پھیلنے کا ڈر ہے. تو ضروری ہے کہ بعض موقعوں پر جب کوئی ظالم ایسی حرکت کرے تو اس کو ضرور سزا دی جائے اور اس سے انتقام لیا جائے. بہرحال آپ کے پاس پھر بھی آپ کی مرضی ہے, آپ ایگری کرتے ہیں یا ڈس ایگری کرتے ہیں. تھوڑا سا سوچ کے اس جملے کو بنانے کی کوشش کریں کہ کس طرح سے بنے گا. جیسے یہ پہلے والا جملہ بنا ہوا ہے اسی طرح سے آپ نے بنانا ہے کہ یہ آئی ایگری اور ڈس ایگری, آپ اس سے متفق ہیں یا نہیں ہیں متفق, اور بیکاز کے بعد پھر آپ نے ریزن دینی ہے کہ آپ کیوں متفق نہیں ہیں یا آپ کیوں متفق ہیں. تیسرا ہے there is justice and fairness at my school. I agree اور ڈس ایگری. اب آپ نے اپنے اسکول کے بارے میں بتانا ہے کہ آپ کے اسکول میں آپ کے مارکس ملنے میں, آپ کی پیپر چیکنگ میں, کاپی چیکنگ میں, مانیٹر بنانے میں اور کسی بھی معاملے میں, گیمز کے معاملے میں فیئرنیس اور جسٹس ہے یا نہیں. ایکول ٹریٹمنٹ اینڈ میرٹ بیسڈ, یہ آپ کو ہنٹ دی ہوئی ہے ریڈ کلر میں کہ آپ کو اسکول میں ایکولی ٹریٹ کیا جاتا ہے اور میرٹ بیسڈ ڈیسیژنز ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے ہیں. پہلے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ یہ سارے سینٹینسز ایک دفعہ آپ خود لکھیں, پھر آپ کے لیے ہم نے آنسر یہاں پہ لکھ بھی دیے ہیں. We live in a fair and just society. I agree because all the citizens of Pakistan are equal by law. کیونکہ پاکستان کے قانون کے مطابق تمام شہری برابر ہیں. دوسرا ہے revenge can sometimes be justified.
بدلہ لینا یا انتقام لینا بعض دفعہ ضروری ہو جاتا ہے. جسٹیفائڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ جو بات حق پر ہو. I agree because it is essential to punish the criminals. criminals ہوتے ہیں مجرم. تو بعض دفعہ یہ ضروری ہو جاتا ہے کہ مجرموں کو سزا ملے. اگر ان کو سزا نہیں ملے گی تو دوسرے ظالم لوگوں کی بھی ہمت بڑھے گی اور وہ بھی معاشرے میں فساد پھیلائیں گے. There is justice and fairness at my school. I agree because I see equal treatment with all the students based on merit. یہ آپ کے اسکول میں انصاف اور سچائی پر مبنی یا حق پر مبنی رویہ ہوتا ہے یا نہیں. آئی ایگری، میں ایگری کرتی ہوں کیونکہ میرا خیال ہے کہ سب کے ساتھ برابری کا سلوک ہوتا ہے اور ان کو ان کے قابلیت کے مطابق نتیجہ ملتا ہے، ان کو ان کے قابلیت کے مطابق ان سے رویہ رکھا جاتا ہے. جی بیٹا یہ کچھ ورڈز آپ کی ایکسرسائز میں دیے ہوئے ہیں جس کے میننگز میں آلریڈی آپ کو لکھوا چکی ہوں. یہاں پر دوبارہ اس لیے لکھے ہیں کہ انہوں نے آپ کو سینٹینسز بنانے کا کہا ہے. ورڈز اور میننگز ہم پہلے کافی ڈیٹیل میں کر چکے ہیں، اس لیے ان کو میں ریپیٹ نہیں کر رہی ہوں. میں صرف ورڈز کے سینٹینسز آپ کے سامنے بولوں گی، لیکن ورڈز کے میننگز لکھے ہوئے ہیں، آپ نے ان کو دوبارہ سے دیکھ لینا ہے. ورڈ ہے اپوزڈ. دس از این ایڈجیکٹو. یہ بھی آپ نے بتانا ہے کہ یہ کون سا پارٹ آف اسپیچ ہے. پارٹ آف اسپیچ کا مطلب ہوتا ہے کہ یہ ایڈجیکٹو ہے، ناؤن ہے، ورب ہے، پریپوزیشن ہے، آرٹیکل ہے، یہ کیا ہے. ٹھیک ہے، تو اے ڈی جے اس کا مطلب ہوتا ہے ایڈجیکٹو. اگر آپ ڈکشنری دیکھیں تو ڈکشنری میں ہمیشہ ایبریویشنز لکھی ہوتی ہیں. اے ڈی جے کا مطلب ہوتا ہے ایڈجیکٹو، کیپٹل این کا مطلب ہوتا ہے ناؤن، کیپٹل وی کا مطلب ہوتا ہے ورب، اے ڈی وی کا مطلب ہوتا ہے ایڈورب. سب سے پہلا ورڈ ہے اپوزڈ. اپوزڈ از این ایڈجیکٹو. ٹھیک ہے، اپوزڈ کا مطلب ہوتا ہے مخالفت کرنا. اس کا سینٹینس ہے دے بلونگ ٹو ٹو بٹرلی اپوزڈ اسکولز آف تھاٹ. وہ دونوں بہت سختی سے مخالف سوچ. اسکول آف تھاٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی واقعی اسکول یا کوئی ادارہ، بلکہ اسکول آف تھاٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ مختلف نظریات. ٹھیک ہے، اسکولز آف تھاٹ محاورتاً استعمال ہوتا ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ بہت سخت مخالف نظریات کے حامل ہیں. اپوزڈ، ان کے خیالات ایک دوسرے کے بہت مخالف ہیں. اوپریشن کا مطلب جبر. The tyrant's oppression of the people was unbearable. Tyrant کہتے ہیں بہت ظالم بادشاہ کو. ٹھیک ہے، یا ظالم حکمران کو. حکمران بھی ہو سکتا ہے، بادشاہ بھی ہو سکتا ہے. The tyrant's oppression، اس کا جبر لوگوں کے لیے ناقابل برداشت تھا. Unbearable کا مطلب ہے ناقابل برداشت. Approval، approval کا مطلب ہوتا ہے منظوری. It is a noun. Sentence ہے he gave the project his approval. اس نے اس پروجیکٹ کی، اس کام کی کا اپروول دے دیا، اس کی منظوری دے دی. ڈیسیژن، اٹ مینس اٹ از اے ناؤن. اس کا مطلب ہے فیصلہ. ہی میڈ ہز ڈیسیژن کوئکلی. اس نے اپنا فیصلہ بڑی جلدی سے کیا. ایئر، یہ لفظ پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا تھا بیٹا، HEIR لکھتے ہیں لیکن اس کو پڑھتے ہیں ایئر. H سائلنٹ ہے. اس کا مطلب ہے وارث. سینٹینس ہے راشد از دا اونلی ایئر آف ہز فادرز پراپرٹی. راشد اپنے باپ کی جائیداد کا اکلوتا وارث ہے. اڈاپٹڈ، اٹ از این ایڈجیکٹو. اس کا مطلب ہے لے پالک. اسلم از این اڈاپٹڈ سن آف ہز پیرنٹس. ڈسٹنکشن، امتیاز. سینٹینس ہی لرنڈ دا ڈسٹنکشن بٹوین گولڈ اینڈ لیڈ. اس کو سونے اور سیسا لیڈ کہتے ہیں سیسے کو، اس کے درمیان فرق کرنا آ گیا. یہ سارے سینٹینسز آپ نے اپنی کاپی میں لکھنے ہیں بیٹا، اور کوشش کرنی ہے کہ ان کے علاوہ بھی آپ ایک ایک سینٹینس خود بنا سکو. سینٹینس بنانے کا ایک بہت آسان طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ ڈکشنری دیکھیں. ڈکشنری میں آپ کے ایک ایک سینٹینس ہر ورڈ کے آگے دیا ہوا ہوتا ہے، وہاں سے بھی کاپی کیجیے اور خود بھی بنانے کی کوشش کیجیے. دس وے یو ول بی ایبل ٹو امپروو یور انگلش لینگویج. نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس ورڈز